हालांकि होना ये चाहिए था कि हम ये कहते कि खुशाब में हजरत अल्लामा ता मोहम्मद बंदयालवी मारूफ है, और हमें ये कहना चाहिए था कि चकवाल वो इलाका है जहाँ सैयद ज़ुबैर शाह साहब मारूफ, और मुल्तान उस धरती का नाम है जिसने अल्लामा अहमद सईद काज़मी जैसे लोग पैदा किए। ये जुमले हमें कहने चाहिए, हम कहाँ अड़ के रह गए। हमें तो ये बात करनी चाहिए थी कि मुल्तान के बेताज बादशाह मौलाना हामिद अली खां साहब, हमें तो ये तज़किरे करने चाहिए, कहाँ उलझ के रह गया। बाहर आए, अपनी असल रिवायात की तरफ सफ़र करें। अजीज दोस्तों गौर कीजिएगा, हजरत सुराका बिन मालिक वो ना किसरा के बादशाह के कंगन बड़े मारूफ थे। तो सुराका कहते हैं मैं कलमा नहीं पढ़ता था, जब गिरफ्तार करने आया तो हुजूर ने मुस्कुरा के कहा खड़े देखे कहाँ हैं। अभी एक गांव पे भी इस्लाम की हुकूमत नहीं, पर हुजूर का यकीन और फिर सहाबा का ईमान। महबूब फरमाने लगे तू मुझे गिरफ्तार करने आया है और मैं नूरे नबुव्वत से देख रहा हूँ कि किसरा का इलाका फतह होगा, उसके कंगन आएंगे और तेरे हाथों में जाएंगे। आप बात को समझें। कहाँ खड़े हो के हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं मैं खुश हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह ये इलाका भी अल्लाह हमें अता करेगा। यहाँ अगर अब लोगों को बात बताई जाए ना तो मेरी मिल्लत के जवान कहते हैं जी वो तो 1400 साल पुरानी बातें कर रहे हैं, ये दौर और है। मैंने कहा ये किसी लिबरल आदमी ने तुझे धोखा दिया है, वो भी दौर मेरे नबी का था, ये दौर भी मेरे रसूल का है। तो हजरत सुराका कहते हैं मैंने कलमा पढ़ लिया। अब सुने, अल्लामा वाकदी ने साहिब फुतूह शाम ने लिखा है, मेरी बातों की समझ तो आ रही है ना आप हजरात को। वो कहते हैं हजरत साद बिन अबी वकास के साथ ना ये हजरत उमर के इब्तदाई ज़माने में जिहाद करने गए। जनाब सुराका यहूदी एक जगह पे ना किला बंद हो गए। मुल्तान में तो बहुत किले आपने देखे हैं, छोटी ईंट का किला बना होता था तो इतना ऊंचा बना लेते थे कि कोई चढ़ ही नहीं सकता था, और दरवाज़ा लकड़ी का बहुत बड़ा। यहूदी किला बंद हो गए, बाहर निकले तो लड़ाई हो। और तरीका ये होता था कि कई कई महीनों का राशन लोग अंदर स्टॉक कर लेते। अब वो बाहर आ नहीं रहे। हजरत साद बिन अबी वकास ने कई तरीके इख्तियार किए पर बात बनती नहीं। जनाब सुराका बिन मालिक अगरचे बूढ़े हो गए थे, कहने लगे इस तरह करो मुझे मंजनीक में रख के ना तो अंदर फेंको, मैं जाके अंदर से दरवाजा खोलता हूं। मंजनीक होती थी जिस तरह तोप होती है ना आज, वो बड़ी सारी गुलेल की तर्ज की, उसमें रख के पत्थर फेंके जाते। कहा मुझे मंजनीक में रख के ना अंदर फेंको, दरवाजा खोलता हूं और तुम उनको गिरफ्तार कर लेना। नौजवान सहाबा हंसे, कहने लगे बाबा पहली बात तो ये है कि जब तुझे अंदर फेंकेंगे तेरी कोई हड्डी पसली बचेगी, और दूसरी बात अगर बच भी गए तो यहूदी छोड़ेंगे। तो आप ये कैसी बात करते हैं। जनाब सुराका बुजुर्गों की ना कई दफा बगैर तफसील के भी मान लेनी चाहिए। हजरत सुराका बिन मालिक कहने लगे मरना जीना तो मैंने है ना, तुम इस तरह करो मुझे फेंको। और जरा जलाल में कहने लगे मेरा वादा है दरवाजा खोल के दिखाऊंगा। हाँ हाँ पक्की बात कर रहा हूं, मैं खोल के दिखाऊंगा, फेंको। मैं कहा जी ठीक है आपकी मर्जी। डाला मंजनीक में, पूरे जोर से अंदर फेंका। चंद मिनटों के बाद जनाबे सुराका बिन मालिक ने दरवाजा खोल दिया। पकड़ लो भाई यहूदियों को। वो चंद घंटों की जंग हुई, कुछ मारे गए कुछ गिरफ्तार हुए। अब बच्चे उनके गिर्द नौजवान बैठ, बाबा क्या नुस्खा है तुम्हारे पास, क्या नुस्खा है। आप फरमाने लगे नुस्खा कोई भी नहीं, महबूब की हर बात पर ईमान रखता हूं, अपने नबी की हर बात पर। जो दिन को कह दिया दिन है तो दिन निकल आया, जो शब को कह दिया शब है तो रात हो के रही। खुदा ने उनकी जुबान को वो इख्तियार दिया, जो निकली मुंह से उनके वो बात हो के रही। मुझे पता था। हुजूर ने फरमाया तो सुराका तेरे हाथों में किसरा के कंगन आएंगे। अभी कंगन नहीं आए, जब तक कंगन नहीं ना आएंगे हजरत इजराइल भी कोई नहीं आएंगे। साढ़े नबी दी जुबान साढ़े वास्ते कुरान, जब तक कंगन नहीं आएंगे इजराइल भी नहीं। समझ आ रही जवानों को। आप घूर रहे हैं बीच बीच में से थोड़ा थोड़ा। ओ मेरे भाई मेरी बात को समझो, ये हक है नबी पाक का। सवेरे नौकरियां आ जाए ना, सवेरे
صبح اعلان ہو جائے کہ پولیس میں 40 نوکریاں آئی ہیں تو کتنے نوجوان درخواستیں دیتے ہیں؟ جس کی فجر میں آنکھ نہیں کھلتی وہ تہجد میں دوڑ لگا رہا ہوتا ہے۔ خدا کے بندو، یہ کچے پکے لوگ ہیں۔ اور میرے نبی کریم نے کیا فرمایا ہے؟ فرمایا تو سورت واقعہ پڑھ، تیرے نبی کا وعدہ ہے تجھے کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔ یہ زیادہ ضروری ہے کہ وہ اخبار کی خبر زیادہ ضروری ہے؟ آپ دوڑ لگاتے رہتے ہیں، بعد میں پتہ چلتا ہے وہ تو ایم این اے کا کوٹا تھا، اور وہ کوٹے والے کوٹا لے بھی گئے، ہے نا جی۔ دو کام ہم لائن میں لگ کے کرتے ہیں، ایک ووٹ لائن میں لگ کے دیتے ہیں، پھر سارا سال بل لائن میں لگ کے دیتے ہیں۔ یہ ہمارے ذمے ہیں کام، تو باز نہیں آتے۔ بھائی غور کرو، حضور نے فرمایا سورت واقعہ پڑھو کبھی فاقہ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا بیمار ہو گئے حضرت عثمان غنی کے دور خلافت۔ یہ علماء جانتے ہیں ان کا لقب تھا صاحب النالین والعصا۔ حضور کا عصا مبارک اور نالین مبارک اٹھاتے تھے، قربت تھی محبوس، علیل ہو گئے۔ حضرت عثمان غنی ان کے پاس گئے، ان کی بیٹیاں زیادہ تھیں، جا کے کہا حضور آپ کی بیٹیاں زیادہ ہیں، میں خزانے سے کچھ پیسے دینا چاہتا ہوں، آپ بیمار ہیں تاکہ بچیوں کے کام آئیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرمانے لگے مجھے اٹھا کے بٹھاؤ۔ بٹھایا گیا تو فرمانے لگے عثمان میری بیٹیوں کو خزانے کی ضرورت نہیں، میں نے خزانہ دے دیا ہے۔ اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے میری بات کی، خزانے کی ضرورت دے دیا خزانہ۔ کہا کون سا؟ فرمایا میں نے سورت واقعہ یاد کرا دی ہے، پڑھ کے سوتی ہیں، اور مصطفیٰ کریم نے فرمایا جو سورت واقعہ پڑھے گا فاقہ نہیں آئے گا۔ تارے جھڑ سکتے ہیں، سورج جگہ چھوڑ سکتا ہے، چاند گر سکتا ہے، پر مدینے والے کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ وہ میرے بھائی کچی پکی جب باتیں کرنی ہیں، پروگرام ہی اور ہیں۔ مطلب میرا بہت بڑا تاجر بھی کہتا ہے جھوٹ کے بغیر کام نہیں چلتا، تو بھائی پھر تیرا چل بھی نہیں سکتا، پھر چل بھی نہیں سکتا۔ اپنی زندگی میں سنیں جی، اللہ جزا دے، اپنی زندگی میں ایمان پختہ، یہ حق ہے نبی پاک۔ اور دیکھو ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے جو جتنے نوجوان سست ہوتے ہیں نا ان سب کو کالا جادو ہو جاتا ہے، کرنا کرانا کچھ نہیں اور جادو کالا ہو گیا ہے۔ اور وہ عامل صاحب کو بھی پتہ ہے کہ میں کہوں گا تجھے کالا جادو ہے تو پھر ہی تویز کرائے گا نا، وہ ویسے تو تویز لیتا کوئی نہیں، اس نے پہلے کہنا ہے تجھے کالا جادو ہو گیا، اس نے بھی کہنا ہے مجھے پہلے ہی پتا تھا میری چچی اسی طرح کی ہے، بھابھی میری گھورتی ہے مجھے۔ کسی سے تو اختلاف ہوتا ہی ہے نا، عجیب و غریب قوم ہے، رسیوں سے ڈرتی پھرتی ہے۔ یہ امت مسلمہ کا مزاج ہے، یہ طریقہ ہے۔ ایک صاحب مجھے کہنے لگے جی گھر میں چیخنے چلانے کی آوازیں آتی ہیں، میں نے کہا سورت بقرہ پڑھا کرو۔ کہتا اب تھوڑی سی تکلیف کریں، ذرا ایک تعویذ لکھ لیں۔ اس کا خیال ہے شاید پیر صاحب حرکت نہیں کرنا چاہ رہے، تھوڑی سی تکلیف کریں آپ ایک۔ تو میں نے کہا جو تعویذ میں دوں گا وہ کچا پکا بھی تو ہو سکتا ہے نا، وہ تعویذ اچھا نہیں جو مدینے والے محبوب نے عطا فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھر میں سورت بقرہ پڑھو، جن تو کیا شیطان بھی تمہارے گھروں سے دوڑ جائے گا۔ اس پر کیوں نہیں یقین رکھتے؟ اپنی زندگی میں نا یاد رکھو، دنیا میں سب سے کمزور وہ بندہ ہوتا ہے جس کا یقین کمزور ہوتا ہے، سب سے کمزور ختم ہو گیا وہ شخص۔ یار اس سے زیادہ کمزوری کیا آئے گی کہ میرا مذہبی سٹیج کا شخص کہتا ہے کہ جب تک میرے اکاؤنٹ میں تم پیسے نہیں بھیجو گے میری گاڑی نہیں چلے گی۔ تو کل کہہ رہا تھا کہ تیرا کھاما تے تیرے گیت گاما یا رسول اللہ، اور کل تو کہہ رہا تھا کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ تیرا خیال یہ ہے کہ اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آئیں گے تو روٹی نہیں ملے گی؟ یہاں تو چودھری کا چوکیدار بھوکا نہیں مرتا تو جو مدینے والے کی نوکری کرے۔ تو عجیب بات کرتا ہے صاحب، اتنی کمزور تیرا نظریہ ہو گیا۔ خدا را واپس لوٹیں، گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر، جہاں میں مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے۔ یقین کی دولت پیدا کرے، یا آپ کو تقوی میں لائے گی، یا آپ میں خودداری پیدا کرے، یا آپ کو جوان کرے گی۔ پھر ایک وقت ایسا آئے گا آپ آگے آگے دوڑیں گے، دولت پیچھے پیچھے دوڑے گی۔ لیکن شرط یہ ہے کہ، اور دوسری بات، زیادہ وقت نہیں میں تفصیل میں جاؤں، بڑا اچھا آپ کا بندوبست ہے، چاہیے بھی نہیں، میری طبیعت نہیں ہے، جب فارغ ہوتا ہوں تو کوئی ضد نہیں کرتا، لیکن مجھے خیر المعاد میں بیان کرنا ایک وعدہ کر لیا تھا میں نے۔
اس لیے میں نے گزارش بھی کی کہ ذرا مجھے موقع جلدی مل جائے تاکہ میں اپنے وقت میں وعدے پہ پہنچ سکوں. ایک تو ایمان لائیں. ادھر دیکھو جوانوں. اور دوسرا زندگی میں سب سے بڑھ کر تعظیم مدینے والے محبوب کی کریں. وہ کیسے کرنی ہے؟ حضور کے ذکر کی تعظیم کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ادب سے لیں. حضور کے اصحاب کی تعریف کریں اور دلوں سے کریں. آل رسول کا ادب کریں اور اپنی اولاد کو بھی سکھائیں.